फॉरेन फंडिंग केस में इलेक्शन कमीशन की जांच पड़ताल का खैर मकदम करता हूं। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की फंडिंग पर इलेक्शन कमीशन की उसी तरह की जांच पड़ताल का मुंतज़िर हूं। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं, हमारे अकाउंट्स की जितनी ज्यादा जांच पड़ताल की जाएगी उतने ज्यादा हक़ाइक़ कौम के सामने आएंगे। पीटीआई वाहिद सियासी जमात है जिसकी बुनियाद मुनासिब सियासी फंड रेजिंग पर मबनी है। वज़ीर आज़म ने हकला DI मोटरवे का इफ्तिताह भी कर दिया। तकरीब से खिताब में कहा कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला करप्शन है। महंगाई के बावजूद आज सड़कें माजी से सस्ती बन रही हैं। वाज़े हो गया, सड़कें पैसे के लिए बनती हैं। पाकिस्तान का मुस्तकबिल रोशन है। शहबाज शरीफ ने स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट इमरान खान पर फर्द जुर्म करार दे दी। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने अपने ट्वीट में कहा कि सच्चाई लोगों को बेनकाब करने का एक अजीब तरीका है। सादिक और अमीन का अगला हिस्सा टुकड़े टुकड़े कर दिया गया है। पीटीआई 7 साल से गैर मुल्की फंडिंग केस से भाग रही थी। सरबराह PDM मौलाना फजल रहमान की भी तनकीद। कहा, वक्त ने साबित कर दिया कि इमरान खान आलमी ताकतों का मोहरा है और वो उन्हें आलमी कुव्वतों के मफाद का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन की स्क्रूटनी रिपोर्ट के बाद इमरान खान का करप्शन आलूदा चेहरा सामने आ गया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं, दीदा दलेरी से करोड़ों खुर्द बुर्द करने वाले सिलेक्टेड वजीर आजम दूसरों को करप्शन के ताने देते हैं। इमरान खान ने करप्शन के खिलाफ नाम निहाद मुहिम की आड़ में करप्शन करके मुल्क को लूटा। तबाहाल मुल्क की मईशत गवाह है कि PTI सरकार कौमी खजाने को बेदर्दी से लूट रही है। नजर आ रहा है कि ये पाकिस्तान में भी तेजी से फैलना शुरू हो गया है। केसेस जो है उसके अंदर बड़ी तेजी से इजाफा हो रहा है और तकरीबन 3 गुना केसेस हो गए। ये फौरी तौर पे अपने करीबी वैक्सीनेशन सेंटर में जाएं और अगर वैक्सीन नहीं लगाई हुई तो वैक्सीन लगवाएं। वैक्सीन काम कर रही हैं, सब लोगों को बचाव में काम कर रही हैं, खुसूसन जो बुजुर्ग हैं वो किसी सूरत भी इस वैक्सीन के इस्तेमाल में कोई कोताही नहीं। मुल्क में ओमिक्रॉन के वार तेज। इस्लामाबाद और कराची में मजीद 23 केसेस रिपोर्ट। कराची में मरीजों की तादाद 200 तक जा पहुंची। वफाकी वजीर असद उमर और मामले खसूसी डॉक्टर फैसल सुल्तान कहते हैं, बड़े शहरों में रहने वालों को ओमिक्रॉन का ज़्यादा खतरा है। ओमिक्रॉन से महफूज रहने के लिए वैक्सीनेशन ज़रूरी है। शहरी मास्क पहने और बूस्टर डोज ज़रूर लगवाएं। दूसरी जानिब वबा से मजीद 5 अफवात। गुज़िश्ता 24 घंटों में मजीद 898 केसेस सामने आ गए। NCOC के मुताबिक मुस्बत केसेस की शरह 1.80% हो गई। और मुल्क भर में बादलों का राज। लाहौर में बादल जमकर बरसे, झड़ी लग गई। रात से होने वाली बारिश से सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा। स्मॉग और फिजाई आलूदगी में नुमाया कमी। लाहौर आलूदा तरीन शहरों में 12वें नंबर पर आ गया। सूबे के दीगर शहरों में भी बादलों ने खूब रंग जमाया। वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी। पेशावर में लोग घरों तक महदूद। कोटली में लैंडस्लाइडिंग का खदशा। निजाम जिंदगी मफलूज। बारिश के दौरान कई इलाकों में बिजली की फराहमी भी मुनक़ता। खित्ते के बदलते हुए हालात के तनाजुर में मुल्क की दिफा, दाखिली सलामती और बिलखसूस ऑपरेशन रद्दुल फसाद के तहत लिए गए इक़दामात का जायज़ा लेना है। इसमें मैं ईस्टर्न बॉर्डर, वेस्टर्न बॉर्डर मैनेजमेंट, ऑपरेशन रद्दुल फसाद का पिछले साल के दौरान जो कुछ लैंडमार्क अचीवमेंट्स हैं वो और कुछ और टॉपिक्स के ऊपर भी बात करूंगा और इंशाल्लाह आखिर में अगर आपके कोई सवालात हुए तो उनके जवाब भी देंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल, कमिंग ओवर टू द ईस्टर्न बॉर्डर्स, पाकिस्तान भारत DGMOs के माबैन 2003 के सीज़ फायर एग्रीमेंट पर अमल दरामद के हवाले से फरवरी 2021 में जो एक राब्ता हुआ था, उसके बाद उस अंडरस्टैंडिंग के तहत LOC पूरा साल पुरअमन रही है। और इसका सबसे बड़ा डिविडेंड जो है वो ये है कि जो मुकामी आबादी है LOC के आसपास जो रहती है उनके रोज़मर्रा हालात ज़िंदगी में बहुत बेहतरी आई है।
لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہندوستانی ملٹری لیڈرشپ کی طرف سے مختلف الزامات اور گیدڑ بھبکیاں اور ایل او سی پر پاکستان کی جانب سے الیجڈ انفلٹریشن کا مسلسل جھوٹا پروپیگنڈا اور جو ہوتا رہا ہے، یہ ایک خاص پولیٹیکل ایجنڈا کی نشاندہی کرتا ہے، اور اس کا بنیادی مقصد انڈین اللیگلی آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر میں بدترین ریاستی مظالم اور ڈیموگرافی میں ہندوستان کا جو سسٹمیٹکلی جو تبدیلیاں کر رہا ہے، اس سے انٹرنیشنل کمیونٹی کی توجہ ہٹانا ہے۔ ایک طرف تو ہندوستان اندرونی طور پر مذہبی انتہا پسندی کی طرف گامزن ہے، جس کا چرچا پوری دنیا میں، دوسری جانب ہندوستان نے خطے کے امن کو داؤ پر لگاتے ہوئے ڈیفنس پروکیورمنٹ کا ایک نہ رکنے والا سلسلہ شروع کر رکھا ہے۔ اس سے نہ صرف روایتی جنگ میں طاقت کا توازن متاثر ہوگا، بلکہ خطے میں اسلحے کی دوڑ اور اس سے امن پر شدید منفی اثرات آئیں گے۔ لائن آف کنٹرول پر ہندوستان کے سیکورٹی میکانزم بشمول اینٹی انفلٹریشن گریڈ، اس کی موجودگی میں انفلٹریشن کا یہ جھوٹا پروپیگنڈا انتہائی مذہقہ خیز اور خود ان کے سیکورٹی میکانزم پر ایک سوالیہ نشان ہے۔ حال ہی میں ہندوستان کی فوج نے نیلم ویلی کے سامنے کرن سیکٹر میں دراندازی کے نام پر ایک اور فیک انکاؤنٹر کیا اور اس میں ایک معصوم کشمیری کو شہید کر دیا، اور اس کا بھی الزام پاکستان پر لگا دیا۔ اس پرٹیکولر انسیڈنٹ میں جس شبیر نامی مبینہ دہشت گرد کی یونیفارم میں تصاویر ہندوستانی میڈیا چلاتا رہا ہے، وہ نہ صرف زندہ ہے بلکہ اس وقت بھی آزاد کشمیر کے علاقے شاردا میں اپنے گھر میں موجود ہے۔ اس سے پہلے بھی ہندوستان لائن آف کنٹرول کے ارد گرد بسنے والے کئی ایسے بے گناہ لوگوں کو شہید کر چکا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ہندوستان کشمیر کی انڈیجنس فریڈم سٹرگل کو ہمیشہ ایکسٹرنلائز کرنے کی کوششوں میں سرگرم رہا ہے، لیکن اب نہ صرف ہندوستان بلکہ خاص طور پر مقبوضہ کشمیر کی مستند سیاسی قیادت اور دنیا بھر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ بھارتی فوج دہشت گردی کے نام پر بے گناہ معصوم کشمیریوں کو نشانہ بنا رہی ہے اور ان کی آزادی کی کمپلیٹلی لیجٹمیٹ اور انڈیجنس فریڈم سٹرگل کو ناجائز طور پر مسخ کرنے کے در پہ ہے۔ سچ یہ ہے کہ کشمیر میں انسانی تاریخ کا بدترین محاصرہ اگست 2019 سے جاری ہے۔ ایک عالمی جریدے کی اکتوبر کی رپورٹ میں لکھا ہے کہ کس طرح ہندوستان کی اگست 2019 کے غیر قانونی اقدام نے ایک خراب صورتحال کو بدترین انسانی المیے میں بدل دیا ہے۔ اس حوالے سے 17 سے 19 دسمبر کو سرائیوو میں منعقد ہونے والے رسل ٹرائیبیونل آن کشمیر کی فائنڈنگز چشم کشا ہیں۔ اس ٹرائیبیونل میں 15 بین الاقوامی ججز اور ان کے علاوہ کئی بین الاقوامی ماہرین نے شرکت کی۔ اس ٹرائیبیونل نے 4 ایریاز کو فوکس کیا، جس میں جینوسائیڈ، ڈی کالونائزیشن، سیٹلر کلونیلزم اور کشمیریوں کے خلاف جنگی جرائم شامل ہیں۔ اس ٹرائیبیونل کے شرکاء نے ہیومن رائٹس واچ اور ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹس جو کہ ہندوستان کی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے متعلق تھیں، ان کا خاص طور پر ذکر کیا کہ کس طرح 7 دہائیوں میں ہندوستان کی کشمیریوں کے خلاف فوجی، سیاسی، معاشی، سماجی اور ثقافتی جنگ جاری ہے، اور کس طرح وہ جنیوا کنونشن اور عالمی قوانین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے آج کی تاریخ بہت اہم ہے۔ On 5th of January 1949, the people of Kashmir were promised the right to self-determination by the United Nations. That promise remains unfulfilled. 5 جنوری کے موقع پر کشمیری عوام کو اپنے حق خود ارادیت جس کا وعدہ انٹرنیشنل کمیونٹی نے ان سے کیا تھا، اس کے لیے لازوال جد و جہد اور ان کی بے مثال قربانیوں اور بہادری کو ہم سلام پیش کرتے ہیں۔ Coming over to the western borders. ویسٹرن بارڈر پر 2021 سال کے دوران سیکورٹی صورتحال چیلنجنگ رہی۔ ویسٹرن بارڈر مینجمنٹ خصوصاً پاکستان اور انہیں متعلقہ سطح پر
گائے بگائے ایڈریس کیا جاتا ہے۔ سن 2021 میں شمالی وزیرستان میں ایک اہم آپریشن دواتوئی کیا گیا۔ اس کے نتیجے میں پاکستان افغانستان بارڈر پر مکمل ریاستی ریٹ بحال ہوئی۔ یہ ایک ایسا علاقہ تھا جہاں مشکل ترین موسمی حالات اور ان ایکسیسیبل ایریاز دہشت گردوں کو بارڈر کی دونوں جانب نقل و حرکت کی سہولت میسر کرتے تھے۔ مشکل ٹرین اور شدید موسمی حالات کے باعث اس علاقے میں فینسنگ کا کام بھی شروع نہیں ہو سکا تھا، اور جو اب اس آپریشن کو مکمل کرنے کے بعد وہ فینسنگ کام بھی مکمل ہو گیا۔ اگست 2021 میں افغانستان سے غیر ملکی افواج کا اچانک انخلا اور اس سے پیدا ہونے والی صورتحال، اس کے براہ راست اثرات پاکستان کی سیکیورٹی پر پڑے۔ ہم مکمل طور پر فوکسڈ ہیں اور ویسٹرن بارڈر مینجمنٹ رجیم کے تحت جو کام جاری ہیں